الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات مشائخ نظام، علماء کرام، دانشور حضرات اور ہماری فکری رہنمائی کرنے والے اصحاب فکر و دانش، یہ فقیر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہے. حضرت مولانا روم کی ایک حکایت، اس میں ایک شخص ہاتھ میں شمع لیے گھر کے باہر کچھ تلاش کر رہا تھا. کسی نے اس سے پوچھا، بابا جی کیا تلاش کر رہے ہو؟ تو وہ کہنے لگے، میری سوئی گم گئی ہے، میں اسے تلاش کر رہا. وہ آدمی بھی ساتھ مل گیا اور مل کے وہ سوئی تلاش کرتے رہے. کوشش بسیار کے بعد سوئی نہیں ملی. تو اس نے پوچھا، بابا جی یہ سوئی یہیں گم ہوئی تھی؟ تو انہوں نے کہا، نہیں، یہ گم تو گھر میں ہوئی تھی. تو انہوں نے کہا، پھر جہاں کوئی چیز گم ہو نا وہاں جا کے تلاش کریں، تو آپ یہاں وقت ضائع نہ کریں، گھر تلاش کریں. تو میں جب اپنے ملک اور اپنے حالات کو دیکھتا ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں، ہماری بھی محبت کی سوئی، پیار کی سوئی، عزت کی سوئی، خود اعتمادی کی سوئی کہیں گم گئی ہے، ہمیں اسے تلاش کرنا ہے. اور اس تلاش میں یہ فقیر آپ سے مدد مانگ رہا ہے. آج ہمارا ملک اس کی جو بنیادی فکری ہے وہ زوال پذیر ہیں. رات ہی میں ایک واٹس ایپ پہ دیکھ رہا تھا، ایک صاحب کہہ رہے تھے، قائد اعظم نے ہمیں کیا کیا؟ وہ پاتے ہندوستان سے آئے تو بیوروکریسی ساتھ لائے، وہ ہندوستان سے آئے تو زبان ساتھ لائے، وہ زبان ساتھ لائے، وہ پاکستان سے آئے پاکستان میں آئے حکومت کا اختیار ساتھ لائے، انہوں نے اس پاکستان کو دیا کیا؟ یہ سلگم کے لیے اسے تلاش کرنا ہے، کس نے کیا دیا ہے. آج ہمارے ملک میں صورتحال انتہائی فکری حوالے سے منتشر ہے. میں تمام دوستوں کو دعوت فکر دے رہا ہوں اور گزارش کر رہا ہوں کہ جتنی مخالف قوتیں زیادہ سے زیادہ زور پکڑتی جاتی ہیں، اتنا ہی ہمارا فرض بنتا ہے ہم اسی قوت کے ساتھ ان کو جواب دیں. آج میری اس دعوت میں اور اس نشست میں جو لوگ تشریف فرما ہیں، میں ان کا ہر ایک کا تہ دل سے مشکور ہوں. ہمارے سلسلہ کے دیوان آج کی ہماری یہ تقریر اس اعتبار سے زیادہ معتبر ہو گئی کہ یہاں محترم جناب مجیب الرحمان شامی صاحب تشریف فرمائیں، محترم اوریا جان مقبول صاحب تشریف فرمائیں، محترم غلام محمد سیالوی صاحب، محترم مولانا اکبر حسین صاحب تشریف فرمائیں، جناب واحدی صاحب تشریف فرمائیں، امین شہیدی صاحب تشریف فرمائیں، اور آج محترم جناب ڈاکٹر فرید احمد پراچا صاحب تشریف فرمائے.
اور میرے ایک بہت ہی محترم مہمان جناب جنرل ناصر تندولکر صاحب تشریف فرمائے. میری جتنے حضرات تشریف فرمائے ہیں سب کے ساتھ ایک اپنا محبت کا رشتہ ہے, اور میں امید کرتا ہوں اس رشتے کو برقرار رکھنے میں یہ حضرات ہمیشہ میرے ساتھ کرم فرمائی کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں, اور یہ سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا. ہماری دعا ہے پاکستان سلامت رہے, کیونکہ ہماری ساری عزتیں پاکستان کے ساتھ وابستہ ہیں. یہ آزادی ہمیں ہزار نعمتیں ہزار برکتیں عطا فرماتی ہے. اللہ آپ سب کا محافظ ہو, پاکستان کی حفاظت فرمائے, اور محترم جناب حضرات کو تشریف فرمائے. میں ان کے لیے تہ دل سے شکر گزار ہوں اور دعا ہوں کہ آج وہ ہمیں کوئی ایسا, ہم اکثر ایک مثال سنتے ہیں کہ ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا گیا. آج شامی صاحب اوریا صاحب ہمیں بتی کے پیچھے نہیں, کسی ایک خاص محبت کے ایک سلسلے میں پرو دیجیے تاکہ ہمارے لیے معاملات کو آگے بڑھانا آسان ہو. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, بہت مہربانی. میں نہ قائد ملت اسلامیہ ہوں اور نہ میں کوئی بہت بڑا مشائخ, میں بہت چھوٹا آدمی ہوں اور بہت چھوٹے ایک ادارے کے خدمت گزار ہوں, اور اپنی ذاتی کیفیت میں مجھے بہت ساری جو ہیں وہ اپنے اندر کی کمزوریوں کا علم بھی ہے. میں دعا ہوں اللہ تعالیٰ میرا بھرم شرم بھی قائم رکھے اور میرے ملک کو بھی سلامتی عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ.